अस्सलामु अलैकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। यकीनन हुकूमत के हवाले से कई खबरें आती और जाती रहती हैं, लेकिन इस मरतबा ये लग रहा है कि रमज़ानुल मुबारक में अपोजिशन और हुकूमत दोनों के काम करने की रफ्तार कुछ सुस्त होती जा रही है। जहाँ एक तरफ हम देख रहे हैं कि अपोजिशन की तरफ से अलाइंस बनाने की बातें तो हो रही हैं, वहीं दूसरी तरफ ये भी वाज़ेह हो रहा है कि अपोजिशन की एक बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस अपोजिशन को हर सूरत में कायम तो करना चाहती है, इस अलाइंस को ज़्यादा मुस्तहकम भी करना चाहती है, लेकिन दूसरी तरफ अपोजिशन की एक और बड़ी जमात JUIF ये चाहती है कि अपोजिशन की जो बागडोर है वो उनके हाथ में आए। शायद यही वो बड़ी एक वजह है जिसकी वजह से JUIF इस वक्त इस अलायंस का मुमकिना तौर पर मुकम्मल हिस्सा बनने को तो तैयार नहीं है, लेकिन इनफरादी तौर पर यह ऐलान कर चुकी है कि वो रमज़ानुल मुबारक के बाद एहतजाजी तहरीक शुरू करने जा रही है। अब देखना होगा कि आया किस हद तक किस अंदाज में ये अपोजिशन की जमातें अलग अलग सही लेकिन अपनी अपनी एहतजाजी तहरीक को शुरू करती हैं, क्योंकि इससे पहले जो दीगर अपोजिशन अलायंस है जिसमें PTI भी शामिल है वो पहले ही कह चुकी हैं कि रमज़ानुल मुबारक के बाद अपोजिशन की तरफ से एहतजाजी तहरीक शुरू की जाएंगी। दूसरी तरफ हुकूमत को हम देख रहे हैं कि बहुत सारे अमूर के ऊपर अभी भी तवज्जो तलब काम तो होने हैं, लेकिन एक बड़ा मसला दहशत गर्दी की सूरत में दरपेश है और हुकूमत की इस वक्त पहली तरजीह ये है कि ख़ास तौर पर दहशत गर्दी के मसले को कंट्रोल किया जा सके। इसमें कहीं पर ढके छुपे अंदाज में और कहीं खुलेआम ग्रैंड ऑपरेशंस किए तो जा रहे हैं, लेकिन आया बाकी सियासी जमातें और सूबाई हुकूमतें इस पर कितना ऑन बोर्ड हैं, ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। इन तमाम इशूज़ के ऊपर बात करने के लिए उनके पहले हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, रुकन कोर कमेटी भी हैं और सीनियर वकील भी हैं, अबू सलमान नियाजी साहब मेरे साथ मौजूद है। सलमान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, पहले तो ये फरमाइएगा कि इससे पहले कि मैं PTI की हिकमत अमली जो एहतजाजी तहरीक है वो जानूँ, आज एक खबर आई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जिसमें खान साहब के मुलाकातों के हवाले से एक रिलीफ की गुंजाइश पैदा हुई है कि 2 दिन अब उनकी मुलाकात होगी। सर, लेकिन इस पर थोड़ा सा तनकीद करने वाले लोग ये फरमा रहे हैं कि मुलाकात तो अमूमन हफ्ते में एक रोज़ होती है, लेकिन खान साहब को ये लेवरेज दिया गया है। आपके ख्याल में ये जो बात कही जा रही है इसमें किस हद तक सदाकत है, या आप समझते हैं कि ये गलत है, खान साहब को ये मिलना चाहिए था ये हक़ जो उनको अब दिया गया है? देखिए, आप अगर देख लें खान साहब की जो मुलाकातें हैं जितनी भी हुई हैं अभी तक पिछले तकरीबन 600 दिनों से मेरे ख्याल से जितनी मुलाकातें मियां नवाज शरीफ साहब ने 1 महीने में की हैं उतनी खान साहब ने 2 साल में की होंगी मुलाकातें। और जहां तक मुलाकातों की बात है उनको 20-20 दिन सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, बगैर किसी एक्सेस के, बगैर किसी से मुलाकात की ये बात करवाए। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर भी है, देखें इसमें भी देखें मुझे समझ नहीं आती, क्योंकि हमारी कोर्ट्स जो है 26वीं आईनी तरमीम के बाद वो किस तरह फंक्शन कर रही है, मेरी एज अ स्टूडेंट ऑफ लॉ मेरी समझ या मेरी अंडरस्टैंडिंग या मेरी कॉम्प्रिहेंशन से बिल्कुल बाहर है। ये कैसे कह सकती है कोई भी कोर्ट कि जब आप मुलाकात करें तो उसके बाहर बाहर आकर आपने कोई सियासी बात नहीं करनी। अंदर हम किसी डॉक्टर या इंजीनियर को तो मिलने नहीं जा रहे जिससे हम पूछें कि जी बिजली कैसे ट्रांसफर करनी है, किसको कौन सा इंजेक्शन लगाना है। एक सियासी रहनुमा है जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है और दुनिया की छठी सबसे पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है, सबसे ज्यादा सीटें ली हैं उस पार्टी ने। अगर वो उससे मुलाकात करने के बाद पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं आएगी तो क्या आएगा। और जहां तक मुलाकात की बात है, देखें आपने पिछले 1 महीने में जो एक तमाशा लगा हुआ है 1.5 महीने से कि खान साहब के जो जितने केसेस हैं, सारे ट्रायल्स जो हैं वो एकदम अदालत कैंसल हो जाती है, कोई इंफॉर्मेशन नहीं बताई जाती, कोई रीजन नहीं दिया जाता, बिल्कुल आर्बिट्री किस्म का फैसला आता है। तो ये तो एक तमाशा लगा हुआ है। अभी तो मुलाकात अलाउ की है, लेकिन इतनी स्ट्रिंजेंट कंडीशन उसमें डाल दी है, स्ट्रिक्ट कंडीशन डाल दी है ताकि बस आए, पूछें, हालचाल पूछें और बाहर आ जाएं। क्या उनकी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट है, क्या पॉलिटिकल एक्टिविटी है? एक साइड पे हम बात करते हैं जी बलूचिस्तान का क्राइसिस है, BLA का इशू है, अफगानिस्तान का इशू है, TTP का इशू है। आप एक मेजर पॉलिटिकल लीडर को की इन्वॉल्वमेंट आप पॉलिटिकल प्रोसेस से कोर्ट ऑर्डर के थ्रू खत्म कर रहे हैं, तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि आपके मुल्क में कैसे सैनिटी आएगी, नहीं, कैसे मैं आप मोबिलाइज सलमान साहब, माजरत आपकी बात काटे, मुझे वजाहत कीजिएगा कि शर्त क्या आयद की है कि वो कोई सियासी मीटिंग नहीं कर सकते? मतलब अगर आप थोड़ी सी वजाहत कर सकें कि वो शर्त क्या है जिसकी जो देखिए, कंडीशन अब तक लगाई जो जी। रिपोर्ट हुआ है कि मशरूत इजाज़त दी गई है कि जब सलमान राजा साहब मिल के आएँगे, तो बाहर आके कोई सियासी बात नहीं करेंगे जेल से। तो हम्म, वही बात मैं कर रहा हूँ, मुझे इस चीज़ की समझ हम्म, नहीं आ रही, इसकी मंतक समझ नहीं आ रही। यार देखें आप, ब्लैक एंड व्हाइट होता है लॉ।
लॉ में इस तरह की कंडीशंस नहीं होती, और खासकर जब कोई फैसला अदालती फैसला होता है, या तो पार्लियामेंट कानून बना दे कि अगर किसी ने मिलना है किसी से कैदी को तो बाहर आके कोई सियासी बात नहीं करेगा। ये तो मुझे एक जुडिशियल ऑर्डर लग रहा है जिसके थ्रू आपने कह दिया, एक ब्लैंकेट ऑर्डर बैन कर दिया और आपने कहा आप नहीं कर सकते। सो मेरी समझ से बाहर है हमारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट किस तरह फंक्शन कर रही है। खैर अभी मुलाकात होगी, आप देखेंगे किस तरह डेवलपमेंट्स होती हैं, फर्दर लेट्स सी क्या होता है। लेकिन फिलहाल तो मुझे जो तरीकाकार है, जो मैनर है, मोड है, जो मेथड है, उससे बिल्कुल इख्तलाफ है। जिस तरह ऑर्डर अदालत ने भी ऑर्डर किया, ऐसे कहीं भी नहीं होता पूरी दुनिया में, ना कभी पाकिस्तान की पॉलिटिकल या जुडिशियल हिस्ट्री में इस तरह के ऑर्डर्स पास हुए हैं। अच्छा, ये खबर भी आज इस पे गुफ्तगू हो रही थी कि खान साहब को जाली अखबार फराहम किया जा रहा है रोज़ाना की बुनियाद पे। आपको लगता है कि क्या ये जो पीटीआई बात कर रही है ये दुरुस्त है? ऐसा हो सकता है कि रोज़ाना उनके लिए एक अखबार जो है वो जाली बनाया जाए फिर उनको फराहम किया जाए? इसकी ज़रूरत क्यों महसूस की जा रही होगी? देखें, मुझे इस चीज़ की श्योरिटी तो नहीं है, लेकिन अगर हम इस चीज़ को इस कॉन्टेक्स्ट में देखें कि इस हुकूमत को ही एक फॉर्म 47 के तहत बनाया गया है जो जाली तरीकाकार था, फॉर्म 47 को इग्नोर करके, तो इस हुकूमत में आप कोई भी चीज़ देख लें, वो एमपीओ ऑर्डर्स इशू करना हो, कोई गवर्नमेंट का कोई काम हो, कोई भी चीज़ हो, इसका वजूद भी जो है, या इस मुल्क में जो मरियम नवाज साहिबा जिस तरह गवर्नेंस कर रही हैं, पुराने प्रोजेक्ट्स के फीते जाके काटती हैं उस्मान बुज़दार साहब के टाइप के, तो वो सारा कुछ ही जाली है। तो आप इनसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये अखबार भी जाली दे दें शायद, क्योंकि देखें आपने भी कल देखा होगा, आपने जरूर फॉलो किया होगा, कल मैं देख रहा था हमारे मुल्क में कुछ प्रेसिडेंट और कुछ अवार्ड्स जो थी गवर्नर साहब की तरफ से बांटे गए हैं, जिस तरह रेवड़ियां बांटते हैं आप रेडी लगा के। नहीं तो फिर मेरा एक सवाल तो बनता है, खावर माने का बेचारे का क्या कसूर था, उसको भी अवार्ड दे देते एक। तो ये तो इस हुकूमत का, इस इम्पोर्टेड रजीम का क्राइटेरिया है, हर चीज ही फेक है, अवार्ड भी फेक है, आपके हुकूमत भी फेक है, जिस हुकूमत की बेसिस ही फेक है, तो वहां अखबार भी फेक तो आ सकता है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यू नेवर नो ये भी हुआ हो। सही। अच्छा, अब अबूज़र साहब, अब थोड़ा सा मैं आपसे केपी हुकूमत के बारे में जानना चाहूँगी। एक मसला अभी काफ़ी दिनों से दरपेश है सिक्योरिटी के नाम के ऊपर। चलें पीटीआई के अंदरूनी इशूज़, और आपने ये तो बताया कि उनके साथ क्या चैलेंजेस हो रहे हैं सर, लेकिन ये बताएगा कि आप टेररिज्म के हवाले से एक पॉलिसी तो वज़ा होनी है, इसके ऊपर सलामती कमेटी का इजलास भी हुआ, लेकिन अब इसमें गंडापुर साहब ये फरमा रहे हैं कि हमें बात करनी चाहिए उन ग्रुपों से जो कि टेररिज्म का कॉज हैं, या हमें अफ़गानिस्तान वफूद भेजने चाहिए। इस पे सर अभी तक वफाक का कोई जवाब नहीं आया। आपके ख़्याल में बातचीत करना इस वक्त कोई ऑप्शन मौजूद है? क्योंकि ये तो टेररिस्ट ऐसे हैं जो कि माजी में जिनसे कई मरतबा कोशिश की गई बातचीत की, लेकिन हर मरतबा इन्होंने अपॉर्चुनिटी इस्तेमाल करके पाकिस्तान पर हमला किया। तो किस पैराए में गंडापुर साहब ये समझते हैं कि बातचीत होनी चाहिए? देखें सना, इसको थोड़ा सा हम सिंपल कर लेते हैं। देखें, कुछ ग्रुप्स तो हैं जो फॉर इंस्टेंस पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को नहीं मानते, पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, और वो इस चीज पे बातचीत करने को भी तैयार नहीं है, और वो फोर्स इस्तेमाल करते हैं। उनके साथ तो आप बातचीत नहीं कर सकते। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ये बेशक बलोचिस्तान हो या केपीके हो, तो व्हाट यू नीड टू डू इज आपने बलोचिस्तान के जेन्युइन ग्रीवियंसेस को आपको एड्रेस करना है, ताकि जो उनकी सिंपैथी है या उनको डिस्टेंस करें, अलूप करें टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को लोकल पॉपुलेशन के साथ। यही केपी में जरूरत है आपको, कि केपी के अंदर अगर आप फॉर इंस्टेंस एक्शन लेना शुरू कर दें, और देखें आपने माजी में देखा एक शख्स को मारने के लिए एक ड्रोन हमला होता था, उसमें 60 बच्चे तालिम मदरसे के बिल्कुल। तो ये काउंटर देखिए, एक तो इंसानी जान का ज़िया, हमारे मुल्क के शहरी हैं, प्लस ये कोलैटरल डैमेज जो होता है उससे टेररिज्म बढ़ता है, कभी भी कम नहीं हो। इस वजह से आपको सबसे पहले टेररिज्म जो है, या टेररिज्म के जो सिंपैथाइजर हैं उनको खत्म करना है, ताकि आपका ऑपरेशन इफेक्टिव हो। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कॉन्फिडेंस में लिए बगैर आप केपी के अंदर ऑपरेशन नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि उन्होंने ऑलमोस्ट क्लीन स्वीप किया वहां पे। दैट मीन्स पब्लिक उनके साथ है। अगर पब्लिक साथ है तो वो पहले मोबिलाइज करें पब्लिक को इन लोगों के खिलाफ जो दहशतगर्दों के साथ है, जो दहशतगर्दी कर रहे हैं, उसके बाद एक इफेक्टिव ऑपरेशन कर सकते हैं। देखिए, बहुत सारे लोग हैं जो नहीं लड़ना चाह रहे होंगे, जो सुलह करने चाह रहे होंगे, जो एमिकेबल सोल्यूशन चाह रहे होंगे, उनको तो आप खत्म करें ना, अपने साथ रखें। बाकी जिन्होंने लड़ना है, जिन्होंने नहीं माननी बात, जिन्होंने पाकिस्तान के वजूद पे हमला करना है, उनके खिलाफ फौजी एक्शन हो। लेकिन इट शुड बी
थॉट आउट प्लान, नॉट रैपिड प्लान कि आप जाएं और फायरिंग करें, बंदे मारें, उसके बाद उसका रिएक्शन भी हमने फेस करना है। ये पाकिस्तान की सालमियत की बात हो रही है, पाकिस्तान की बेहतरी की बात हो रही है। अच्छा सलमान साहब, लास्ट क्वेश्चन करना चाहूँगी सर। ये फरमाएगा कि अपोजिशन तो अब बढ़ रही है अपनी एहतजाज की तरफ, लेकिन मौलाना साहब की भी जमात वो भी अब एहतजाजी तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन दोनों अब लग रहा है कि बज़ाहिर अलग अलग ग्रुपों में एहतजाज करेंगे। कोई ऐसी बातचीत होने का इम्कान है कि दोनों इकट्ठे हैं? क्योंकि मौलाना साहब तो अनाउंस कर चुके हैं, लेकिन जो बाकी अपोजिशन अलाइंस है उन्होंने अभी कोई वाज़ेह हिकमत अमली नहीं दी है कि करना क्या है। तो आपको क्या लगता है सर कि कोई इकट्ठा होकर कुछ करने की पॉसिबिलिटी है, या अपने अपने अलग अलग डोमेन में रहते हुए आप लोग प्रोटेस्ट करेंगे? देखें, एक चीज मैं बता दूं, आप ये समझे जैसे पाकिस्तान की जब क्रिकेट टीम होती थी, एक साइड से वसीम अकरम बॉलिंग करता था, दूसरी साइड से वकार यूनुस करता था, दोनों का मकसद ये ही होता था हमने विकेट लेनी है, पाकिस्तान को जिताना है। इस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब हो या बाकी जी पॉलिटिकल पार्टीज हमारे साथ हैं, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, बेशक वो बॉलिंग डिफरेंट एंड से कर रहे हो, लेकिन उन सब का मकसद एक है कि हमने इस मुल्क में आइन को बहाल करना है, जमहूरियत को बहाल करना है, हमने इस मुल्क में बुनियादी हुकूक को बहाल करना है। और जो तमाशा लगा हुआ है, जो रिगिंग के थ्रू एक रिजीम को सेटअप किया गया है और फस्तायत जो है उसको रोज ब रोज बढ़ाया जा रहा है, इस मुल्क में हर किस्म की ज्यादती की जा रही है, जोर जबरदस्ती की जा रही है, लोगों को मारा जा रहा है, अगवा किया जा रहा है, उनकी फैमिलीज को अगवा किया जा रहा है। तो इस चीजों को रोकना होगा, इसके लिए खड़ा होना होगा। मकसद सबका एक है, और एट द एंड ऑफ द डे बेशक डिफरेंट एंड से बॉलिंग कर रही हूँ, लेकिन इन सब ने इकट्ठा होना है। और हमारी इनसे बातचीत भी बहुत अच्छी चल रही है। एक टाइम आएगा जब हमारा कॉमन एजेंडा बिल्कुल एक जैसा हो जाएगा। देखें, अभी इख्तलाफ हो सकता है आपको तरीकाकार से, मोड मैनर मेथड से आपको हो सकता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव एक है, आपका गोल एक है। तो एंड ऑफ द डे आपने इकट्ठा भी हो जाना। और इसमें मेजर रोल पीटीआई का या जेयूआईएफ का है, क्योंकि वो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बड़ी पॉलिटिकल फोर्सेज हैं। तो मौलाना साहब पे हमारी बड़ी अच्छी उनके साथ बातचीत हो रही है, और हम बड़े होपफुल हैं कि वो हमारे साथ ही चलेंगे, क्योंकि एंड ऑफ द डे हमारा ऑब्जेक्टिव एक है, इस रजीम को, और जो लेके आए हैं लोग, इस रजीम को हमने खत्म करना है, और मुल्क में कानून आइन बहाल करके एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन के थ्रू एक जेन्युइन पॉपुलरली इलेक्टेड गवर्नमेंट इस मुल्क में इंस्टॉल हो। बहुत बहुत शुक्रिया अबूज़र सलमान न्याज़ी साहब सर आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं, वकील भी हैं, और ख़ास तौर पर वजाहत भी कर रहे थे उन इंपॉर्टेंट तरीन इशूज़ की जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से जुड़े हैं। एक मुख्तसर वक्फे के बाद हम बात करने जा रहे हैं कि IMF के वक्त की पाकिस्तान में मौजूदगी। उम्मीदें तो ये थी कि बहुत सारे इशूज़ के ऊपर पाकिस्तान IMF को कन्विंस कर लेगा, लेकिन लगता यह है कि बहुत से इशूज़ में अभी बहुत सा काम करना बाकी है, और IMF इसी वजह से इंपॉर्टेंट तरीन जो रिजर्वेशंस थी उनके ऊपर मुतमईन नहीं हो सका है पाकिस्तान की हुकूमत के साथ। वो क्या रिजर्वेशंस थी और उसका नुकसान क्या होगा, इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां हम सियासी जमातों का अहवाल जान रहे हैं, वहीं ये भी समझना ज़रूरी है कि IMF के वक्त की पिछले कुछ हफ्तों से पाकिस्तान में मौजूद की तवक्कात बहुत ज़्यादा थी पाकिस्तान की हुकूमत की, लेकिन लग ये रहा है कि शायद पाकिस्तान की हुकूमत IMF की तवक्कात पर पूरा नहीं उतर सकी। जो बिजली के नर्ख कम करने, टैरिफ में कमी लानी और इस किस्म के दीगर इशूज़ के ऊपर हुकूमत बड़ी पुरुमीद नज़र आती थी, अब आहिस्ता आहिस्ता बुखार टूटता हुआ महसूस हो रहा है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि IMF सही मायनों में मुतमईन नहीं हो सका है पाकिस्तानी हुकूमत के प्लान के साथ। और दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि कुछ दीगर अवामिल ऐसे भी हैं जिनको मद्देनज़र अगर रखा जाए तो पाकिस्तान की हुकूमत कुछ बेहतर परफॉर्म करती हुई नज़र नहीं आ रही है। आया किन जगहों के ऊपर बेहतरी की गुंजाइश मौजूद है, और दूसरा ये भी कि जब 100% एग्जीक्यूशन प्लान के ऊपर अमल दरामद करने की कोशिश की गई तो फिर गलतियां कहां पर हो रही हैं। इसी के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है, माशियात के हवाले से इन उमूर के ऊपर खासा उबूर रखते हैं, मेरे साथ अशफाक तोला साहब मौजूद हैं जो कि सीनियर इकोनॉमिस्ट भी हैं। तोला साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर पहले तो ये फरमाइएगा, IMF का वक्त पिछले 2 हफ्ते से पाकिस्तान में मौजूद है, लेकिन तवक्कात थी कि बहुत सी चीज़ों पर कन्विंस कर लेगा पाकिस्तान उन्हें, लेकिन अब खबरें इस तरह की आ रही हैं कि लग रहा है कि शायद पाकिस्तान ने होमवर्क ठीक अंदाज में नहीं किया था। आपकी क्या राय इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इस मरतबा रिव्यू में सच इतना कुछ नहीं था, माँ सिवाय 2-3 चीजों के। एक तो सबसे पहली चीज थी आपकी FBR के टारगेट, जिसमें मैंने ये सुना है कि मनवा लिया गया है कि थोड़े टारगेट हमारे पूरे नहीं होंगे, और जिसकी वजह से मेरा ख्याल है IMF की टीम ने उनको कुछ ऑप्शंस दे के कुछ शायद 100 बिलियन रुपए से टारगेट को कम कर दिया है। तो ये एक अच्छी चीज है। दूसरा, जो उस वक्त अभी जो मुझे नजर आ रहा है, बाकी चीजों पे तो मेरा ख्याल है कोई इतना सच इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेन एक अब ये टैरिफ की जो बात आ रही है कि जी टैरिफ आप रिड्यूस करें, और एवरेज टैरिफ 7 हमारी कैलकुलेशन कहती है 6.1 या 4 होगा, वो एवरेज लेके आए।
اور اس میں انہوں نے یہی کہا ہے کہ آٹو موبائل سیکٹر کو اب آپ اوپن کریں اور آٹو موبائل سیکٹر کو اگلے 5 سالوں میں اوپن کریں. اب مجھے اس چیز کی تھوڑی سی سمجھ نہیں پڑ رہی ہے کہ اس کی وجہ سے ایم ای پی جو ان کا ہوگا اور جو میرا خیال ہے اب ان کی جو ورکنگز آئیں گی دوبارہ پاکستان کی اکانومی کے اوپر، اس کے بعد ہم دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ حالات کس طرف جائیں گے. میرا خیال ہے بائی اینڈ لارج چیزیں ایگری ہو گئی ہیں، اور ٹیرف کے اوپر کچھ چیزیں تھیں آئی ایم ایف کی طرف سے، تو میرا خیال ہے وہ بھی انہوں نے ایکسیپٹ کر لی ہے. اچھا، لیکن سر یہ فرمائے گا کہ اب جس طرح آپ نے خود بھی کہا کہ وزیر اعظم غالباً 23 مارچ کو انہوں نے اناؤنس تو کرنا تھا کہ 8 روپے فی یونٹ کمی کرنے کا اعلان ہوگا، لیکن اب اگر ایسا نہیں ہوا اور آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف بھی تھوڑا سا اس میں کچھ ایشوز تو ہیں آئی ایم ایف کے حوالے سے بھی جو کہ وہ دور نہیں کر سکے، آپ کو لگتا ہے کہ آگے چل کر اس میں مزید کچھ بات چیت ہو تو شاید گورنمنٹ کنونس کر لے گی، بھلے اس میں ہفتہ 2 ہفتہ مہینہ لگ جائے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ بڑا مشکل ہوگا اب فیوچر میں بھی اس کے اوپر کچھ عمل درآمد ہونا؟ میرا جہاں تک اطلاع تھی کہ جب آپ نے 600 10 روپے پیٹرولیم لیوی میں اضافہ کیا تھا، تو یہ کوئٹ پرو میں آئی ایم ایف نے آپ کو اناؤنس کرنا تھا، الاؤ کیا تھا 1 روپے 20 پیسے کی ریڈکشن کا. 7 8 8 روپے تو میری نالج میں بھی نہیں ہے، نہ میرا خیال ہے اس وقت اتنا کوئی گنجائش نکلے گی کہ پرماننٹلی آپ، ہاں کوئی سیزنل آپ دے دیں تو الگ بات ہے، یا کوئی ایک اسپیسیفک سیکٹر کو دے دیں تو وہ الگ بات ہے. ادروائز میں نہیں سمجھتا کہ اتنی بڑی کوئی ریلیف ملے گی 7 سے 8 روپے کی. بٹ یہ ہے کہ یہ کوئٹ پرو میں انہوں نے یہ بات ضرور کی تھی کہ ہم 10 روپے لیوی لگا دیتے ہیں اور اس کے اگینسٹ ہمیں 1 روپے 20 پیسے یا 1 روپے 40 پیسے کی کوئی آپ کو چھوٹ دے، ریڈکشن ان ٹیرف. سر یہ فرمائے گا کہ ویسے بنیادی طور پر پیٹرول کی قیمت میں اسی لیے کمی نہیں کی گئی تھی کہ بجلی میں ریلیف دینے کی خواہش تھی حکومت کی، لیکن اب وہ بھی نہیں ہو سکا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب وہ جو عوام کو کچھ حد تک ریلیف دینے کی خواہش تھی اس حکومت کی، تو اب واپس پیٹرول کے ریٹس کے اوپر جایا جائے گا، یا کوئی اور آپشن بھی موجود ہے جہاں کوئی ایسا اسپیس ہو جس کو حکومت استعمال کرتے ہوئے کچھ کمی کر سکے کسی چیز کے ریٹس میں؟ اگر آپ اس چیز کو دیکھیں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ تھا کہ جی ٹھیک ہے ہمیں آپ پیٹرولیم لیوی ہم بڑھا دیتے ہیں، آپ ہمیں وہاں پر ریڈکشن کرنے دیں، تو وہ میرا خیال ہے وقت کے ساتھ ہو جائے. اور پیٹرول کی پرائس دیکھیں ہم انٹرنیشنل مارکیٹ سے لنکڈ ہے، اور اکانومی کو بائی اینڈ لارج آپ کو انٹرنیشنل چیزوں سے لنک کرنا پڑے گا. آپ میرا خیال ہے کب تک ہم سبسڈی اور کراس سبسڈی دیتے رہیں گے کہ جی ایک علاقے میں اگر سپلائی زیادہ ہے اور دوسرے کی ڈیمانڈ کم ہے تو آپ کہو کہ نہیں جی کنٹری میں سیم ریٹ ہوگا. تو یہ ریگولیشن کی وجہ سے ہمیں جو پرابلمس پڑی ہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اچھی چیز ہوگی پاکستان کی اکانومی کے لیے. تو آپ کو ہر چیز کو، اسپیشلی آپ دیکھیں اب گندم کی پرائز میں آپ کو پرابلمز آ رہی ہیں، گنے کی پرائز میں اب آپ کو پرابلم آ رہی ہے، آپ ایکسپورٹ آپ نے الاؤ کر دی وداؤٹ لکنگ ایٹ کہ جی سیزن میں آپ کے پاس یا جب آپ کی پیک ڈیمانڈ ہوگی ملیں گی کہ نہیں. اب آپ ڈھونڈ رہے ہیں، اور جو 130 روپے کی چینی تھی وہ کہیں جا کے اب آپ کو 168 روپے میں بھی نہیں مل رہی ہے. تو ان چیزوں کو ایک ہی حل ہے کہ آپ کمرشل لائنز پہ چلنے دیں چیزوں کو. گورنمنٹ کی یہ جو پولیٹیکل اکانومی کی جو انٹرفیئرنس ہوتی ہے کہ جی کاشتکاروں کو یہ پیسہ مل جائے، ہمارا پولیٹیکل ڈومین رہے، ان چیزوں سے اب آپ کو نکلنا پڑے گا. اچھا سر، یہ فرمائے گا کہ اب گورنمنٹ تو مسلسل دعویٰ کر رہی ہے پچھلے کچھ عرصے سے کہ مہنگائی میں بڑی خاطر خواہ کمی بھی آئی ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں بھی عوام کو کسی حد تک کسی جگہ پر ریلیف ملا ہے یا کچھ آسانیاں پیدا ہوئی ہوں عوام کے لیے، کیونکہ گورنمنٹ کا جو ٹارگٹ تھا کہ چیزوں کو کنٹرول کیا جا سکے وہ کس حد تک اچیو ہوا؟ اور دوسرا یہ کہ مہنگائی بڑھنے کی جو رفتار ہے وہ بھی کافی دنوں سے، کافی ہفتوں سے سنگل ڈیجٹ میں ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ کچھ اس کا فائدہ عوام کو بھی پہنچ رہا ہے؟ عوام کو فائدہ اس حد تک پہنچا جا رہا ہے کہ جیسے ہی جس وقت بہت ہی ریمپنٹ آپ کی جو انفلیشن بڑھی تھی، اس کے بعد یہ ٹھہراؤ جو آیا کرنسی کی ڈیویلویشن کے رکنے کی وجہ سے ثمرات ملے، اور جو کچھ کموڈٹی پرائزز جو کم ہوئی ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں، اس کی وجہ سے جو ثمرات ملے ان کو عوام نے یہ تو کیپچر ضرور کیا کہ جی مہنگائی رفتار سے نہیں بڑھی جس رفتار سے پچھلے 2 سالوں میں بڑھی تھی. تو یہ تو ایک اچھی بات تھی. دوسری طرف عوام کا جس طریقے سے جو روزگار میں اضافہ ہونا تھا ویجز میں، وہ اس رفتار سے کبھی بھی بڑا نہیں تھا جس رفتار سے آپ کی مہنگائی بڑھی. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اس وقت بھی عوام کے پاس ایک گیپ ہے، آپ کو ان کی تنخواہوں میں اضافہ اس بجٹ کے اندر کم از کم منیمم ویج کو آپ کو 50,000 روپے پہ لے کے جانا پڑے گا.
یہ میں نے دیکھا ہے. آپ دیکھیں ہر چیز ماشاءاللہ اپنی اچھی طرف جا رہی ہے. ہمارے صاحب ثروت حضرات کافی حد تک اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں، چیریٹی کے کام کر رہے ہوتے ہیں. تو پہلے اپنے گھر میں دیکھ لیں، اگر اپنے مزدوروں کو ہی اگر صحیح سے چیریٹی کا حصہ بنا دیں اور اگر انہی کا خیال کر لیں اور ان کو صحیح سے تنخواہیں دے دیں تو اللہ بھی خوش ہو جائے گا، اور یہ معاملات بھی سارے آپ کے انفلیشن کے اگینسٹ ایک بہت اچھا آپ کو شیلڈ مل جائے گا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ عوام کو تکلیف نہیں ملی جو ملنی چاہیے تھی. بارکیف یہ ایک بات خوشی کی بات ہے کہ مہنگائی کی رفتار میں اتنی تیزی سے اضافہ نہیں ہوا. پاکستان نے اس سال کے لیے بھی گروتھ ریٹ چنا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اگر اپنے اہداف حاصل کر لیں تو گروتھ ریٹ میں بڑا فرق پڑے گا، یعنی پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال بہت بہتری ہوگی. لیکن کچھ لوگوں کی یہ بھی رائے ہے کہ یہ صرف کاغذوں کی حد تک ہے، اتنا اچھا پرفارم نہیں کر سکے گا پاکستان. آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح کی پالیسیز لے کے چل رہی ہے اس وقت حکومت، ہم وہ گروتھ ریٹ کا ٹارگٹ، ہم وہ ٹیکسیشن کا ٹارگٹ اور خاص طور پر ایکسپورٹس امپورٹس کا جو ایک بیلنس ہے، اس میں ہم کامیاب ہو سکیں گے جو ہم نے پوائنٹ سیٹ کیے ہوئے ہیں؟ ہماری جب بھی گروتھ ہوئی ہے ماضی میں وہ امپورٹ لیڈ گروتھ تھی، اور امپورٹ لیڈ گروتھ پہ آپ کا جب بھی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پہ آپ کا امپیکٹ پڑتا ہے، آپ کو آئی ایم ایف کو بلا کے ڈی ویلیویشن کر کے پھر آپ کو مہنگائی میں اضافہ کرنا پڑتا ہے اور گروتھ کو سپریس کرنی پڑتی ہے. اس وقت ہمارا ایمبیشن یہ ہونا چاہیے کہ اگلے 2-3 سال کو آپ گروتھ کو بھول جائیں اور آپ اپنی ایکسپورٹ پالیسی کی طرف متوجہ رہیں، آپ فری لانسنگ کی طرف توجہ رہیں، آپ امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی طرف توجہ رہیں. ابھی بھی دیکھیں جو اگر آپ یہ جو پالیسیز آپ جو لے آ رہے ہیں اور جو اس وقت میں سن رہا ہوں جس طریقے سے گاڑیوں کی امپورٹ الاؤ کی جا رہی ہے، میں نہیں سمجھتا یہ ہمارے لیے سسٹینیبل ہوگی. اور پھر آپ کو ڈیویلیویشن کر کے جو ایک میرا خیال ہے آئی ایم ایف کے اوریجنل جو پلان میں تھا $329 کا ڈالر، اس طرف ہم گامزن نہ ہو جائیں. اور جو حکومت نے بھی $295 کے حساب سے اپنی ویلیویشن جو بجٹری فگرز جو تھے اس کو ٹرانسلیٹ کیا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طریقے کی پالیسیز سے اجتناب کرنا چاہیے. آپ کو اس وقت کنٹینڈڈ آپ کو پالیسی رکھنی چاہیے ایز فار ایز امپورٹ از کنسرنڈ. ایز فار ایز لگژری از کنسرنڈ تو بالکل ہی آپ کی نہیں ہونی چاہیے. اور آپ دیکھیں یہ ہم کہتے ہیں کہ جی پاکستان میں کمپٹیشن نہیں ہے تو لوکل گاڑیاں ٹھیک نہیں بنتی ہیں، ان کی کنزمپشن میں بھی کمی آئی ہے تو وہ خود امپروو کریں گے اپنی کوالٹی. اور یہ جو کہتے ہیں کہ جی یہ بہت گاڑیاں مہنگی ہو گئی ہیں، آپ دنیا کی دوسرے کنٹریز کی بھی مثالیں لے لیں. اگر آپ ڈالر ٹرمز میں کریں گے اور ڈیوٹیز کو نکال دیں تو پاکستان ابھی بھی سستا ہوگا. بٹ سنس کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ریونیو کا مسئلہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس کنزمپشن پاور نہیں ہے ابھی اس وقت، ہماری جو پرچیزنگ پاور لمٹس ہیں وہ نہیں ہے ہمارے پاس لوگوں کے پاس. تو یہ 2-3 سال اگر تھوڑا سا سپریس رہے لانگ ٹرم اگر نہ ہو، اور شارٹ ٹرم میں یا میڈیم ٹرم میں اگر آپ کے لارج سکیل مینوفیکچرنگ کا انڈیکس تھوڑا نیچے آتا ہے تو میرا خیال ہے اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، مگر اس کو لانگ ٹرم کے لیے وائبل کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اشفاق طولہ صاحب موجود تھے، سینئر اکانومسٹ بھی ہیں، اور حکومت اس وقت جن پالیسیز کو جن ڈائریکشنز میں لے کر جا رہی ہے کہاں کہاں کچھ مزید بہتری کی گنجائش پیدا ہو سکتی ہے اس کی وضاحت کر رہے تھے. ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد ہم وفاقی حکومت کی طرف سے نمائندہ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والی مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ آیا پی ٹی آئی کی طرف سے خاص طور پر دہشت گردی کے خلاف خیبر پختونخوا میں جو آپشنز لیے جا رہے ہیں سلوشنز کی صورت میں کس حد تک اپلیکیبل نظر آتے ہیں، اس پر ان کا موقف لیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں ہم بات کر رہے ہیں کہ اپوزیشن کا اپنا موقف ہے، دوسری بات یہ ہے کہ مختلف ایشوز کو مد نظر رکھا جائے تو اپوزیشن یقیناً یہ کوشش ضرور کر رہی ہے کہ حتمی طور پر کس طریقے سے ایک احتجاجی میدان کو گرما کے رکھا جائے. لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کی ترجیحات کچھ اور ہیں اور حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کی ترجیحات بھی کچھ اور ہیں. ایک طرف دہشت گردی کے خلاف جنگ کو پرائیورٹی آہستہ آہستہ ملتی نظر آ رہی ہے، دوسری طرف اس بیانیے کو بھی تقویت مل رہی ہے کہ اپوزیشن ملک میں استحکام نہیں چاہتی ہے. کس حد تک حکومت کی پالیسی ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں نہ صرف یہ کہ اپوزیشن کی جماعتوں کو بلکہ تمام سٹیک ہولڈرز کو ساتھ رکھا جائے، اس پر ان کا موقف لینے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر اعظم بھی ہیں اور خیبر پختونخوا میں نون لیگ کے صوبائی صدر بھی ہیں. اختیار ولی خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. اختیار صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. سر پہلے تو یہ فرمائے گا کہ میں دہشت گردی سے پہلے بات کرنے سے پہلے چاہوں گی آپ کا موقف کہ آپ نے آج گفتگو کی ہے اور اس میں آپ نے رمضان پیکج کے حوالے سے بات کی ہے خیبر پختونخوا کی کہ اس میں کرپشن کے بڑے انکشافات ہوئے ہیں. اصل ماجرا کیا ہے اگر آپ بتا سکیں کہ رمضان پیکج کو اگر مد نظر رکھا جائے تو اس میں کے پی حکومت کرپشن کیسے کر سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سنا میری بہن. بات ایسی ہے کہ یہ ہم بات کرتے ہوتے ہیں نا، کچھ لوگ جو تبدیلی کو دور سے بیٹھ کر
اس کی تعریفیں کرتے ہیں اور زمین اور آسمان کی کلابیں ملا دیتے ہیں. ہم اس تبدیلی کو یہاں پر آن گراؤنڈ ہم اس کو فیس کرتے ہیں. یہ آج میرے خیال میں کوئی چوتھا پانچواں دن ہے کہ صوبے میں یہ بات آگ کی طرح پھیلتی جا رہی ہے، اور ہر وہ غریب بندہ جس کو پہلے رمضان پیکج ملا کرتے تھے حکومتوں میں، ان کے بھی ہمارے بھی ANP کے دور میں بھی، نگران حکومت میں بھی پیکج ملتے تھے لوگوں کو، جو غریب اور مستحق لوگ ہیں ان کو رمضان پیکج دیا جاتا ہے. 10-10 ہزار روپے کا انہوں نے پیکج اعلان کیا ہے. اس کے لیے کوئی ڈیٹا بیس نہیں ہے، کوئی نادرا کا سسٹم نہیں ہے، کوئی بسپ کا کارڈ نہیں ہے، کوئی وولٹ سسٹم نہیں ہے. اپنے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس اور اراکین اسمبلی کو بولا کہ آپ اپنی اپنی لسٹیں اور اپنی فہرستیں تیار کر لیں. انہوں نے اپنے کارکنوں کی لسٹیں اور فہرستیں تیار کر لی اور ان کو بھیج دیا. ڈپٹی کمشنر نے ان کو پیسے جاری کر دیے ہیں. یقین کریں دس از سم تھنگ ویری انفارچونیٹ اینڈ ویری اسٹنکنگ، ویری ویری بیڈ. کہ غریب لوگ جو ہے نا، وہ خیبر پختونخوا کی سوشل میڈیا اس سے بھری ہوئی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے رمضان کے پیسے بھی یہ لوگ کھا گئے، زکوٰۃ اور خیرات کے پیسے بھی یہ کھا جاتے ہیں. یہ اتنے کرپٹ حکومت ہے، اتنی کرپٹ لوگ ہیں، یہ آپ کی سوچ ہے. اور وہ پیسے ابھی لوگ یہ مطالبہ کرتے ہیں. میں نے خود اپنے DC کو بولا ہے، جس ضلع میں میں رہتا ہوں، دوسرے ڈسٹرکٹ کے ڈپٹی کمشنر کو میں نے کال کی. میں نے کہا تم نے جتنے پیسے دیے ہیں لوگوں کو، ذرا ان کی لسٹیں جو ہیں وہ آپ آویزہ کریں، اس کو پبلک کریں، تاکہ ہم آنے والی اپنی زکوٰۃ اور خیرات انہی لوگوں کو بھیجیں. اور اس کو یہ لوگ کر رہے ہیں سیاسی مقاصد کے لیے، کہ جو آنے والا عید کے بعد ان کا کوئی انتشاری مارچ ہوگا، انہوں نے لوگوں میں ایڈوانس میں پیسے 10-12 ارب روپے یہ اس طرح کے بانٹے گئے ہیں. یہ خیبر پختونخوا ہے، یہ نیا پاکستان کا نیا خیبر پختونخوا ہے، جہاں پر انقلاب ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، تیسری بار آ چکا. جہاں پر پوچھے کہ جس کے صوبے کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ امن ہے، صوبے کا سب سے بڑا مسئلہ ازم ہے. 500 ارب روپے ان کو دیے گئے ہیں. ان سے پوچھو کہ وہ پیسے کدھر ہیں؟ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ CTD کو کیوں نہیں کھڑا کیا؟ وہ پیسے یہ لوگ کھو گئے ہیں. اس سے انہوں نے موبائل خریدے ہیں، اپنی سوشل میڈیا میں بانٹ دیے، لیپ ٹاپ بانٹ دیے، تنخواہیں دے رہے ہیں ان کو، اپنی گنیں خرید لی ہیں، ٹیئر گیس شیلز خرید لی ہیں، ٹیئر گیس گنز خرید لی ہیں، اور بہت ساری اکوپمنٹ، اور آپس میں پیسے بھی بانٹ لیے. 500 ارب روپے، 500 ارب. وزیر اعظم شہباز شریف نے خود علی امین سے پوچھا ہے کہ آپ کو ہم نے پیسے دیے ہیں، علی امین صاحب وہ پیسے کدھر ہیں؟ علی امین صاحب کے پاس جواب کوئی نہیں ہے. ہم ایسے صوبے میں رہتے ہیں جہاں پر لوگ خیرات کھا جاتے ہیں، حکمران خیرات کھا جاتے ہیں، زکوٰۃ کھا جاتے ہیں، رمضان کے مستحق لوگوں کا پیکج کھا جاتے ہیں. سر اب یہ فرمائے گا کہ خیبر پختونخوا میں جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ کسی حد تک بگڑ چکی ہے، بلکہ خاصی خراب ہو چکی ہے. آپ یہ فرمائے گا کہ زمینی حقائق کیا ہیں، کہ دہشت گردی کے خلاف اس وقت جو ایلیمنٹ ہے خیبر پختونخوا میں، اس سے نمٹا کیسے جا سکتا ہے، اور کہاں پر KP گورنمنٹ آپ کو کمزور نظر آتی ہے؟ KP گورنمنٹ جو ہے وہ علی امین کی گنڈا پوری حکومت، آپ جو ہے نا، وہ بہادری کے کسی بھی زاویے اور کسی بھی لیول پہ نہیں کھڑی. وہ جو انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے نا، وہ سب سے بڑی بزدل سٹیٹمنٹ ہے. جب وہ کہتے ہیں نا کہ افغانستان نے امریکہ کو شکست دیا، ایک بار دیا، دوسری بار دیا، سوویت یونین کو شکست دیا، ہم کیسے ان سے لڑ سکتے ہیں؟ بزدل آدمی، ہم کب ان سے لڑنا چاہتے ہیں؟ ہم جنگ ان سے تو نہیں کرنا چاہتے ہیں. ہم تو صرف افغانستان سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس بات کو انشور کرائیں کہ آپ کی سرزمین ہماری سرزمین کے خلاف استعمال ہو. اتنی بھی بات نہیں کر سکتے. اتنی بڑی مونچھیں، اتنے بڑے بال، اتنا بڑا 6 فٹ کا پلس قد، اور اتنی چھوٹی بات. ہم تو بحیثیت باسی اور ریزیڈنٹ آف خیبر پختونخوا، وی آر اسٹینڈنگ ان دا مڈل آف نو ویئر. ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہم کہاں کھڑے ہیں. ہماری حکومت تیسری بار اسمبلی ایسے لوگوں کے ہاتھ میں دے دی گئی ہے کہ جو نظام ریاست، نظام حکومت، تحفظ، پبلک بارڈر، سوشل نارمز، نیوسنس ویلیوز، ایسی چیزوں سے وہ
وہ بالکل نابلد لوگ ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں, بس اپنا ٹائم پورا کرنا ہے, پیسے لینے ہیں. اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ لوگ خود چاہتے ہیں کہ ٹیررسٹ تنظیم جو بھی ہو اس کے ساتھ ان کا لیزون اور ان کے تعلقات اتنے اچھے ہوں کہ ان کو کوئی نقصان نہ پہنچائیں, باقی سارے پولیٹیکل لوگوں کو, ساری پارٹیوں کو وہ قتل کریں. اتنے بزدل لوگ ہیں, ایک سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے. ابھی آپ پوچھیں گے کہ کیا میری یہ بات جو ہے یہ درست ہے یا اس کی تصدیق کیا ہے. جب نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہونے جا رہی تھی کچھ دن پہلے, تحریک انصاف نے اپنے 14 رکنی ٹیم کا اعلان کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, اور صبح اعلان کر دیا یا رات کو کہہ دیا کہ ہم تو نہیں جا رہے ہیں. ان کو تھریٹ آ گئی تھی کہ تم جاؤ تو صحیح, تمہاری ہم لاتیں توڑ دیں گے. اور یہ اتنے بزدل ہیں کہ یہ وجہ اپنے اتحادی, جو ان کے اتحادی ہیں نہیں, مولانا فضل الرحمان کو بھی نہیں بتا سکتے تھے کہ ہم کس وجہ سے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں نہیں جا رہے. یہ اتنے بزدل لوگ ہیں. تو آپ اندازہ کریں کہ ایسے ہاتھوں میں ہو خیبر پختونخوا کی 4.25 کروڑ عوام کی زندگیاں, تو وہ کتنے محفوظ ہیں اور وہ کہاں کھڑے. اختیار صاحب یہ فرمائے گا کہ کے پی گورنمنٹ اور خاص طور پر گنڈا پور صاحب کی یہ رائے ہے کہ دہشت گردوں سے بات چیت ہونی چاہیے, وہ افغانستان وفود بھیجنے کے لیے بھی تیار ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ اس میں وفاق جو ہے وہ ان کو اعتماد میں بھی لے. کیا کہیں گے آخر وجہ کیا ہے؟ کیا یہ مشورہ درست ہے کہ ان سے بات چیت کی جائے ایک مرتبہ پھر, یا آخری کوشش کر کے دیکھ لی جائے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ٹیررسٹ تنظیموں کے ساتھ جتنی رشتہ داری تحریک انصاف حکومت کی ہے اتنی شاید کسی کی نہیں ہے. جتنا لائزون ان کا ہے اتنا شاید کسی کا بھی نہیں ہے. اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ یہ لائزون آپ صرف اپنے لیے نہیں, اپنے سر کی خیر کے لیے نہیں, یا پاکستان کے لیے استعمال کرتے تو کتنا اچھا ہوتا. ضرور بات کیجئے, اور آپ کے بات کرنے میں کون سا ٹائم لگتا ہے, آپ تو انہی کے ساتھ رہتے ہیں, ان کے تو بڑے کرتے دھرتے آپ کے ساتھ خیبر پختونخوا ہاؤس میں بیٹھے ہیں, وہیں پر رہتے ہیں, وہیں پر لیٹے ہیں, وہیں پر سوتے ہیں, وہیں پر کھاتے پیتے ہیں. ان سے کر لیں بات, آج ہی کر لیں, ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. صوبے کے لیے, اس ملک کے لیے, بلوچستان کے لیے, سندھ, پنجاب, کشمیر اور پختونخوا سب کے لیے امن کا کوئی پیغام لائیں, ہمیں خوشی ہوگی اگر آپ کی بات سے کوئی بات بنتی. آج ہی کریں اور کل اس کا اعلان بھی کر لیں, لیکن گندی سیاست اس پہ نہیں کرنی. سر یہ فرمائے گا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کچھ نمبرز دیے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً 9 سے 11 ہزار کے قریب جنگجو جو ہیں وہ ان کے علاقوں میں آ کر سیٹلڈ ہو چکے ہیں, اور بارڈر کے دوسری طرف تقریباً 20 ہزار سے زائد کے قریب جنگجو موجود ہیں. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ایک لاٹ یہاں آ چکی ہے اور دوسری لاٹ آنے کو تیار ہے. تو اتنے بڑے نمبر کے ساتھ آخر وفاق اور صوبہ کیسے نمٹ سکے گا آخر؟ یہ جو گنڈا پور صاحب تعداد بتا رہے ہیں 50,000 کے قریب لوگوں کی, یہ لایا کون ہے؟ یہی لائے, انہوں نے یہ آباد کیا ہے, ان کو نمبر بھی پتہ ہے, یہ پتہ ہے, بالکل معلوم ہے. جہاں تک بات ہے, دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, جب آپ کے اپنے ملک میں ایسے لوگوں کی حکومت ہو, جب حکومت ہی مل جائے, آپ کے صوبے کے حکمران مل جائیں ان ٹیررز کے ساتھ, اور وہ ان کے وکیل بن جائیں, ان کی دلیل بن جائیں, تو عوام کہاں کھڑی ہے؟ فوج تو چلو یا وفاقی حکومت اس نے جو کرنا ہے وہ تو کر لے, لیکن عوام کہاں کھڑی ہے؟ خیبر پختونخوا کے عوام کے تو وہ تو اس بات سے بڑے لا علم تھے کہ ان کے ساتھ انہوں نے کن لوگوں کو ووٹ دیا, کن لوگوں کو انہوں نے حکمران بنایا, اور ان کے انٹینشنز کیا ہیں, اور ان کے لیے وہ کیا خواب سجا کے بیٹھے ہیں. تو میرے خیال میں حکومتیں اور ریاست جب نمٹنے پر آتی ہیں, جب کوئی دوسرے ملک سے آتا ہے اور میرے گھر میں کارروائی کرتا ہے, تو پھر ریاست پھر ویل اکوپڈ بھی ہے, ویل اویپڈ ذمہ داریوں سے وہ سنبھال لے گی. لیکن اس میں جو گندا کردار ہے تحریک انصاف حکومت کا, اس کی قیادت کا, جنہوں نے اس ٹیررزم کو باقاعدہ امپورٹ کیا ہے, افغانستان سے امپورٹ کیا ہے, اور یہ بھی ان کی کوشش تھی کہ یہ ٹیررسٹ تنظیمیں جو ہیں یہ ان کی عسکری ونگ بن جائے, اور تحریک انصاف اس کی سیاسی ونگ ہو, اور تحریک انصاف کے تمام مخالفین کو یہ لوگ قتل کر دیں, تاکہ ان کے لیے حکومت کرنا اور ون پارٹی سسٹم جو ہے وہ ملک میں یہ نافذ ہو سکے اور رائج ہو سکے.
سر آخر میں یہ فرمائے گا کہ اپوزیشن کی تمام بڑی جماعتیں انکلوڈنگ JUIF حکومت کے خلاف احتجاجی تحریک چلانے جا رہی ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت اور ان کو انگیج کرنے کی کوشش کی جائے گی کیا عید الفطر کے بعد؟ مولانا صاحب کو انگیج کر بھی لیں گے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اور مولانا صاحب کے ساتھ ہمارا، آپ نے کل بھی دیکھا ہوگا، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ، وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ان کا اپنا ایک تعلق بھی ہے، اور زرداری صاحب کے ساتھ، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ان کا بڑا اچھا ایک تعلق ہے. دوسرا مجھے لگتا ہے کہ تحریک انصاف اور مولانا صاحب کے بیچ میں بہت زیادہ ڈفرینسز ہیں. دیوار چین سے بڑی دیوار جو ہے ان کے بیچ میں کڑی ہے، اور کچھ سیاسی اختلافات ہوتے ہیں، کچھ ذاتی اختلافات ہوتے ہیں، کچھ مسلکی اختلافات بھی ہوتے ہیں، بڑی چیزیں ہیں. تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ مولانا صاحب ول کم اوور دا ون پیج وتھ PTI. آئی ڈونٹ تھنک سو، نہیں لگتا. اور ہاں، ہمارے اور مولانا صاحب کے بیچ میں باتیں تو وہ اس کو ہم کسی بھی وقت کور کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اختیار ولی خان صاحب موجود تھے، مسلم لیگ نون کے خیبر پختونخوا میں صوبائی صدر بھی ہیں اور وزیر اعظم کے مشیر بھی ہیں. یقیناً خیبر پختونخوا کی جو انسائٹ ہے اس حوالے سے بخوبی آگاہ بھی تھے، اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف سے جو سیکیورٹی کے معاملات کے اوپر کچھ سنگین غلطیاں ہو رہی ہیں اس کی نشاندہی بھی کر رہے تھے. یقیناً بہت ضروری ہے کہ دہشت گردی کے خلاف اس مسئلے کے اوپر تمام سٹیک ہولڈرز کو مل بیٹھ کر فیصلہ کرنا ہوگا. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.